اوے وکیل بیٹھ جا. پھر بھی ایک مرتبہ تھوڑی سی آواز کم کرو. کو کم کر یہی پھر بھی ایک مرتبہ صلوات پڑھیں. پھر بھی ایک مرتبہ صلوات پڑھیں. اللہم صلی محمد. پھر بھی ایک مرتبہ صلوات پڑھیں. پانچویں مرتبہ بلند تر بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لأہل والصلاة علی اہلہا اما بعد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَكَأَيٍّ مِّن قَرْيَةٍ أَتَتْ عَنْ أَمْرِ رَبِّهَا وَرُسُلِهِ فَحَاسَبْنَاهَا حِسَابًا شَدِيدًا وَعَذَّبْنَاهَا عَذَابًا نُكْرًا فَذَاقَتْ وبال امرها وكان عاقبة امرها خسرا. بالکل امی کے پاس نہ یہی نہیں بٹھائیں. پھر بھی ایک مرتبہ اللہم صلی محمد. مرحومہ مغفورہ کے ایصال ثواب کے لیے یہ مجلس منعقد ہوئی ہے. میں نے اسی حوالے سے 28واں پارہ سورہ 28واں پارہ سورہ طلاق کی 8 اور 9 نمبر آیت تلاوت کی. 28واں پارہ ہے اور سورہ طلاق. سورہ طلاق میں خالق ارشاد فرمایا. دیکھیں ایسی لفظ ہے طلاق کے کوئی گھر ایسا نہیں جو اس سے آشنا نہ ہو. ایک ایسی لفظ ہے طلاق کی کہ سنتے ہی آدمی ایک بے چینی کا کیف پیدا ہوتا ہے اور پھر فکر ہوتی ہے کہ جلدی نتیجے پر پہنچے. غور فرمائے. اور اسی طلاق کی لفظ میں خالق نے ایک راز یہ رکھا ہے کہ طلاق کے لیے ایک مدت معینہ مکمل مدت مکمل تعداد دنوں کی ہوتی ہے. بات سمجھ آ رہی. طلاق کی لفظ میں مدت مکمل تعداد جسے ہم عدت کہتے ہیں. عدت کے لفظ اس طلاق کے اندر موجود. جو آپ پریشان کی ابھی میں نے شروع نہیں کیا, پریشانی پہلے شروع نہ پریشانی چپ کر
मरहूमा के इसाले सवाब की मजलिस है, मैं चाहता हूँ उसी तरह सारा जिक्र साल के हवाले से हो। अब देखें खालिक को, अब मैं जरा खोल के बयान कर दूँ। खुदा जाने तलाक वाली सूरत में अल्लाह ने विलायत अली कैसे रख दी। है तो तलाक एक तलाक होती है फौतीगी, उसके लिए 4 महीने 10 दिन मुकम्मल तादाद, 4 महीने 10 दिन 3 महीने 10 दिन मुकम्मल तादाद। अगर तलाक वैसे हो जाए तो पूरे 100 दिन मुकम्मल तादाद, गिनती नहीं, लेकिन समझे गिनती चलती रहती है, तादाद मुकम्मल हो जाती है। गिनती जो चलती रहती मुकम्मल तादाद मुकम्मल हो जाती है। इसीलिए अल्लाह ने कुरान में लफ्ज़ इद्दत की लफ्ज़ को इस्तेमाल फरमाया। इन्ना इद्दत शुहूर इंदल्लाह इस्ना अशरा शहरन फी किताबिल्लाह, अल्लाह की महीनों की मुकम्मल तादाद। अल्लाह ने ये किनाया बैदिया रजीफिया कहलाता है कि अल्लाह ने मलजूम का जिक्र करके लाजिम मुराद लिया, जिक्र महीनों का किया, मुराद इमाम लिए। गौर फरमा, मुराद क्या लिए? 12 इमाम। जिक्र महीनों का किया, मुराद 12 इमाम लिए। उस 12 इमामों में जिक्र किनका किया? तलाक में जिक्र महीनों का किया, लेकिन उसमें लफ्ज़ इद्दा को शुमार किया। इन्ना इद्दत शुहूर, इद्दा कहते हैं जिसकी जमा है इद्दत, इद्दा की जमा है इद्दत, अदद की जमा है आदाद। कितना फर्क होता है? आदाद माने गिनती, इद्दत माने मुकम्मल तादाद। साहिबान इल्म व बसीरत, जब मुकम्मल तादाद कहेंगे, मुकम्मल के माने हैं मुकम्मल, इसलिए 12 इमामों की तादाद को इद्दा कहा। इद्दा वही इद्दत है जो तलाक के लिए भी लफ्ज़ आती है। अगर एक बीवी तलाक में बैठी हुई इद्दत में मुकम्मल होने से 1 मिनट पहले निकाह कर ले, निकाह बातिल है। निगौदी फरमा, निकाह 1 मिनट पहले कर ले, तादाद मुकम्मल होने से निकाह बातिल है। अगर 12 में से 1 भी ना माना जाए, दीन से बाहर। इसीलिए खालिक ने तलाक की सूरत में विलायत अमीरुल मोमिनीन रखा। कैसे? अभी क्या ये आयत वो है, आप कभी किसी से सुनेंगे पाकिस्तान में तो बिल्कुल किसी ने नहीं पढ़ी। खुदा जाने ये मेरे जिम्मे क्यों लगी है, जो उलमा नहीं पढ़ते वो मुझे पढ़वाते। अब जनाब यहाँ खालिक की शान, बा के माने, और ये हर्फ है, इसे हर्फ अत्फ कहते हैं। कुछ लताफत मैं चाहता हूँ आपके ज़हन में आए, ज़हन लतीफ़ बनेगे। उस लताफत ही का नाम विलायत अली। अल्लाह के लिए बात समझ। जमा के माने हैं, बाव के माने जमा करना। अब बा आती हर से आता है जमा के लिए, और खुदा जाने जहाँ जमा करने वाला ही अल्लाह हो। कौन सी शय रह गई हो अल्लाह ने ना जमा कर दी। खुश हो जाए मसुल्ला कहते, अल्लाह ने हर शय को जमा करके देखे नुक्ते में समो के कहा, नुक्ता भी अली इब्ने अबी। अब
یہ ابہام کے لیے میں نے کہا لوگ زیادہ نہ پڑھیں اور پریشان ہو باقی میرا حبیب ایک سے آنے والی نسلوں سے کہہ دو کتنی من کریتیں من جزیہ کریا مانے گاؤں کریا مانے بستیاں اللہ فرما رہے حبیب ان سے کہہ دے کتنی بستیاں تھیں ساری نہیں من کریتیں کچھ بستیاں تھیں ساری نہیں کچھ بستیاں تھیں کریا تھے کریا کہا کریا مانے چھوٹی بستی یہ لگتے کہ کریا کی لفظ کہتے خالق نے ایک کریا سے بلند ایک تصور یہ کیا لوگوں کریا چھوٹا گاؤں ہوتا ہے مدینہ بڑا ہوتا ہے لکھنی لیا اس لیے رسول نے اپنے آپ کو کریا نہیں کہا مدینہ کہا کریا یہی کہا کریے والے کیا جانے مدینہ کیا ہو گاؤں والے کریے والے کیا جانے مدینہ کسے کہے خدا جانے رسول نے مدینہ کیا کہا انا مدینہ العلم اللہ کے عالم کا مدینہ سمجھ آئیے العلم کا یہ ویسے نہیں کرنی العلم کا مدینہ ہوں مدینہ میرے بھائیوں اس شہر کو کہتے ہیں جہاں ہر ضرورت کی شے ہو اللہ کی ہر ضرورت ہی مصطفیٰ میں ہے ساتھ دفن کے ہوتا جاتا دیکھیں ساری ضرورت کس میں ساتھ محمد مصطفیٰ باقائی یہ من کریتیں میرا حبیب ان سے کہہ دو پچھلے زمانے میں کچھ گاؤں تھے کریے تھے بستیاں تھیں ان بستی والوں نے کیا کیا اتت ان امر رب یہ اتت جو ہے نا این یہ باب بنتا ہے اتا یاتو اتوان ناصرہ یانسو اگر لغت جاؤں ناصرہ اتوان اتت کے معنی ہے انہوں نے انکار کیا معلوم ہوتا ہے اللہ نے خدا گواہ ہے اللہ نے یہ اتت کی لفظ عالمین کی نظروں سے چھپا رکھی تھی قرآن بنانے کے لیے حالانکہ انکار کی لفظ بھی عربی ہے انکار بھی جو عربی ہے انکار کی لفظ عربی ہے انکار کی لفظ نہیں لگا این کے اتت کی لفظ لگا کیا مطلب ہوا جس معیار کا انکار ہوگا اسی معیار کے لفظ ہونی ضروری ہے اگر انکار ہی ہوتا تو انکار کافی تھا قرآن انکار بن کے کہتے انکار کیا انہوں نے تو قرآن کی لفظ مکمل ہوتی لیکن معلوم ہوتا ہے انکار بھی کی کوئی حدیں ہیں اور اتت اس انکار کو کہتے ہیں جو حد سے بڑھ کر بھی ہو اور اس میں سرکشی بھی ہو اتت میں اس انکار کو کہتے ہیں میرے کل گل اچھی نہیں لگی ایسا ماحول بہتر ہے یا میں دوسرا حساب شروع کروں ٹھیک ہے نا اتت انہوں نے انکار صرف انکار نہیں کیا حد سے بڑھ کر سرکش ہو کر انکار کیا اور میری طرف دکھائی کہ میں جملہ کہنے لگا ہوں اگر صاحبان بصیرت سمجھنا چاہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں قرآن کہہ رہا کہ انہوں نے حد سے بڑھ کر سرکش ہو کر انکار کیا اس انکار کے مقابلے میں لفظ اللہ نے بتا فرمائی اتت معلوم ہوگا اتت اس انکار کو کہتے ہیں جس میں حد سے تجاوز بھی ہو حد سے تجاوز کسی کے مقام کو اس کا مقام نہ دے میری غور نہیں فرما رہے حد سے بڑھ کر انکار بھی ہو
اور سرکشی بھی ہو، حد سے بڑھ کر انکار اور سرکشی کا سبب ہی بغض علی ہے۔ تو دیکھ سے جو سمجھ آتی ہے کتنی بڑی بات۔ اب معلوم ہو گیا کہ ادب کی رقص نے کمال ولایت کو محفوظ کیا ہے۔ ادب کی لفظ آتی ہی وہی ہے جس نے ولایت کا انکار کیا۔ ادب ان امر ربہا، انہوں نے کرنے والوں نے اپنے رب کے امر کا انکار کیا، رب کا نہیں۔ رب کا امر ربہا، ہاں کا کرنے والے رب کو مانتے تھے، اس کے امر کا انکار کیا۔ معلوم ہوتا ہے رب کے اقرار ہوتے ہوئے بھی اگر امر کا انکار ہے، دین سے اتت ان امر رب۔ اب ڈھونڈنا ہے وہ امر کون ہے جس کا انکار ہوا۔ اب پوچھا گیا جناب علی سمانا مدینو، دین کیا ہے؟ علی فرماتے ہیں الدین التعظیم لامر اللہ، اللہ کے امر کی تعظیم کا نام دین ہے۔ اللہ کے امر کی تعظیم کا نام دین ہے۔ تو معلوم ہوتا ہے امر کے لیے تعظیم ہے، اللہ کے لیے عبادت ہے۔ جلدی سمجھے، امر کے لیے تعظیم، امر کے لیے تعظیم ہے۔ اور اجے سمجھیے میں کتنی بڑی بات، اللہ کے لیے عبادت ہے۔ اور جملہ کہہ دوں، اگر اجازت دے تو میں کہہ دوں، رسول ہے سجدے میں، اس کی عبادت میں، تو امر آ کے بیٹھا۔ دیر نہ سمجھ آتی ہے کیا؟ گوشت پہ کون آ کے بیٹھے؟ امام حسین توحید نے خود کہا جب تک بیٹھا رہے عبادت بڑھا اور نہیں کرنا ہے۔ لیکن امام حسین نے مزید کمال کیا، توحید نے حکم دیا یہی کمال کرو حسین، حسین آج میں نے تیری عظمت کو دیکھا۔ رسول پڑھ رہا ہے سجدے میں سبحان ربی الاعلی و بحمدہ، حسین فرماتے ہیں ایک جو تسبیح ہے الہی کی عظمت سمجھ کے ایک کہے اسے حسین کہتے ہیں۔ اسی طرح کرنے حقا کے بنا لا الہ الا حسین۔ رسول نے کیا پڑھا؟ پریشان ہو گئے آپ کچھ مشکلیں کچھ سمجھو گے تو ٹھیک ہوئے کہ جب ہے تو پھر جان کیوں نہ کرے؟ مشکل سمجھ کے میں نہیں چھوڑوں، مجھے مشکل میں کتنا ہی جانا پڑے میں نے نہیں کر چھوڑا۔ اب رسول پڑھ رہے ہیں سبحان ربی الاعلی و بحمدہ، حسین فرما رہا ہے کہ اگر حکم نماز میں مداخلت نہ ہو، حسین کر رہا ہے۔ خدا سمجھ جائیے رسول پڑھتے گئے میرے آقا حسین دن سے چال کرائے بات ہونا رکھے بالکل ہوگا۔ 70 پر جب پہنچے رسول 70 پر حسین نے کہا 70، یہ 70 حسین کا کہنا نہیں تھا، توحید کا اعلان ہو گیا میری آخری حد کا نام۔
70 सबून जिसे कहते सबून 70 जब कहा हुसैन उतर गए, रसूल ने सर उठा लिया, नमाज जारी हो गई। इतना बड़ा मजमा है, मैं नौकर आपका बतलाएं, अल्लाह हमें इस गिनने से क्या बताना चाहता। ना तुसी ने सुना सी, मैं नौकर की कोई गल तो मान लो, खादिम की कोई बात तो मान। देखिए इधर रसूल ने 70 पढ़ा, इमाम ने 70 गिना, हुसैन का उतरना, रसूल का सर उठाना, इधर उतरे उन्होंने सर उठा लिया। अल्लाह यही तो बताना चाहते हो, बेखबरो रसूल का पढ़ना और इमाम का गिनना इस बात की दलील है कि मेरी इबादत और हुसैन की ताज़ीम बराबर है। इसी वजह से मैं दूसरा जुमला कह दूं, इनके लिए ताज़ीम है, इबादत की एक तरतीब वज़ा है, इबादत की एक शक्ल सूरत बनाई गई है, ताज़ीम की नहीं। ताज़ीम करने वाले की मोहब्बत पे छोड़ दी है। इसी वजह से मैं जुमला कहता हूँ कि अल्लाह की इबादत करना ताज़ीम है, इनकी ताज़ीम करना इबादत। कुरान में ये बातें नहीं लिखी जो मैं पढ़ा, वो तो शरीर को पता ही नहीं है कि क्या बात क्या हो रही, क्या करें आप कहीं तो फिर कहते हैं आप क्यों कहता है, मैंने लिखी है। अम्रे रब्बी, अपने रब के अम्र का उन्होंने सरकश होकर इनकार कर दिया। करती उन्होंने इनकार किया गाँव वालों। ख्याल कराए गाँव वालों में, अगर गाँव में बात हो रही है तो मुझे जरा संभल के सुनना है। उन्होंने अपने रब के बड़ी सारी आ रही है मेरे को, अम्र रब, अपने रब के अम्र का, रब को मान के भी मालूम हुआ कोई था जैसे पहले रब मनवाया, उसके बाद फिर अम्र मनवाया, तभी बेकार हुआ। अतत अन अम्र रब्बिहा व रसूलिही, वाओ गैरियत के लिए, गैरियत अमनु व अमनु सालिह, अमल और होता है, ईमान और होता है। वाओ मैंने और रसूलों का भी उन्होंने इनकार किया। मालूम हो गया रसूल का गौर नहीं फरमाई आप, मालूम हो गया अम्र रसूलों से पहले था, जिसके मनवाने के लिए रसूल भेजे गए। कोई अम्र ऐसा था रसूलों से भी पहले इनकार तब होता है जब वे मानने के लिए कहे, जिनके मनवाने के लिए रसूल जैसे आए, जिनको माना जाएगा वो अजमत होगी। उन्होंने क्या किया, मनवाया, ये भाव करिए, पहले उन्होंने ये अम्र मनवाया,
अच्छा एक कुंटल बेचते नहीं तो मैं क्या करूँ, लिखी हुई है लेकिन अंदर करिए। यहाँ ये इसे कहते हैं भाषा, लफ्जों की अकद की भाषा बता रही है। भाषा भाषा के माने बोलते हैं। ये देखिए ये दीवारें बनती है, इन्हें बिना कहते हैं, बिना। बुनियान बुनियानुम मरसूस, मुताला नीचे करते बिल्कुल बिल्कुल। अजय हथौला ये हाल है जो पता नहीं सही कुरान पढ़ा करो, खुदा वास्ते पढ़ा करो। ये दीवारें जो पत्थरों से और दीवारें से बुनियान की लगा। बजा के माने बाज़ात ऐन के ये माने होते हैं कि दो बातों का, चीजों का एक दूसरे के साथ इतना खास होना, खास कि जब एक लफ्ज बोली जाए दूसरी खुद ब खुद समझ आ जाए। इसे बजा के जब बजा कहते हैं तो मैं लफ्ज कहता हूँ टोपी। मैंने कहा टोपी, टोपी से क्या समझाए? टोपी के लफ्ज में क्या छुपा हुआ है? सर देखो एक यार, टोपी बेरंग कर लीजिए टोपी कहाँ होती है? सर में। तुम्हारी बोला टोपी वजारी सर के लिए की है। हाय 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 हाय, ये अतत है, ये अतत मुश्किल जल्दी ये जाने कुछ चले आगे चलो वो ठीक है। अमरे रब्बे, खुदा गवाह है मुझे लाखों रुपए भी कोई दे तो ऐसी बात नहीं छोड़ सकता। और तो खबर क्या है, दीन की बुनियाद ही इस अम्र का मानना। मैं क्या कह रहा हूँ, इतनी बड़ी बात हो रही। अन अम्रे रब्बे व रसूल ही, और उन्होंने रसूलों का भी इनकार किया। रसूल आए थे इसी अम्र को मनवाने के लिए। 1,01,24 बल्कि रसूल के साथ, इसी वजह से रसूल के पाक का नाम अल्लाह ने रसूल ही गदीर पर रसूल रख दिया। रसूल का नाम रसूल ही इसी ऐलान की वजह से आए। इसी नबी का नाम रसूल नहीं, समझाइए मेरा भाई। अब जनाब अतत अन अम्र रब्बिहा व रसूलिही, अब खुदा का फरमाता है फे फहासबना। अच्छा ये फे कौन सी है? उनने को हासबना ही मुफाला बाबी तारीफ ना है तो फे की बताए। मैं जान के कह रहा था कि आप जाके कुरान खोलें, पढ़ी। मैं नौकर हो के कह रहा हूँ, पढ़ी। अल्लाह करे कुरान ऐसा पढ़ा जाए कि हर घर में कुरान खुले। सिर्फ हवा ली जा रही है, खोला नहीं जा रहा। जिन्हें फिर हवा लग गई कहते हवा ही लग गई। क्या ये इसकी नाफी है, इसकी नाफ जिसके माने हैं आगाज़े कलाम, जिसके माने हैं अब। अल्लाह ने क्या कहा? अब लुत्फ नहीं लिया, कामोखी में लुत्फ नहीं लिया है। काम तो है लेकिन उसमें लुत्फ नहीं लिया है। अल्लाह क्या कह रहा है? तुमने इनकार किया अम्र का भी और मेरे रसूल का भी। अब कहो अल्लाह ने कहा अब। तुम्हारे इनकार की इब्तिदा है अब। एक लफ्ज आ जाए पूरी आयत का तर्जुमा समझ आ जाता। फहासबनाहु हिसाबन शदीदा, हमने उन्हीं कानून वालों करिया वालों का हिसाब शदीद ले लिया।
लेंगे नहीं। बाबा मैं नौकर करता हूँ, खुदा वास्ते समझो, सपना बाबे निशाला है, हमने हिसाब मुहासबा कर लिया, हिसाब ले लिया। ऐ अल्लाह हिसाब तो यौमुद्दीन का दिन मुकर्रर है, पहले क्यों ले लिया? फरमाया इन्होंने मेरे अम्र का इनकार किया, अब इन्हें मोहलत भी नहीं दे, दुनिया में रहे। मैं जगह हाथ खोला पता लगते हमने इनका हिसाब शदीद ले लिया। शदीद बोलना चाहिए, यहाँ शदीद हाल वाक्य हो रहा, अज़ाबन शदीद से कोई डर नहीं, शेर सकीले की तवे में कुछ द्वार सुता है, कोई डर नहीं, सामान्य होने कोई डर नहीं। फहासबनाहा हिसाबन शदीदा, आपको खुशखबरी सुनाई, आपके लिए खुशखबरी आई, अगर सुनिए तो बेकार हो जाए, साढ़े उठा के सुन, एक दफा सुने फिर सो जाए, खुशखबरी सुनी। फहासबनाहा हिसाबन शदीदा, अगर नीचे जो हुक्म है इन्हें ऐसे ऐसे सुनाओ, बिला बिला के सुनाओ, ताकि ये मिलाई मेरी विलायत की तरफ कान धरें और से सुने। हमने उनका हिसाब कैसे शदीदा, शदीदा बोलना सही कि जैसे आगे कोई लफ्ज ही नहीं है। अब हमें मालूम हो गया इनकार विलायत अली पे शदीद हिसाब है। कल सुनो आपके लिए खुशखबरी है, खुशखबरी सही सुनना चाहते हैं। मुनकर के लिए शदीद हिसाब है, इकरार करने वाला बेहिसाब जाएगा। फिर खुशखबरी आई, उनको समझ लो, कल मैं जब शक आ जाए तो फिर मुबालगा हो जाता है। अज़ाबन नुकरा, नून का कशर, रे दो जबरे तमीम, अज़ाबन नुकरा, हमने उन गांव वालों को ऐसा अजाब दिया जिसके मुतालिक वो शनासा भी नहीं थे। अनोखा अजाब दिया। क्या कहना मालूम होता है, अल्लाह ने कुछ अजाब अनोखे भी बना रखे हैं, फिर जितने अनोखे अजाब बढ़ते जाएंगे उतनी मेयार बढ़ता जाएगा। मालूम हो गया इनकार विलायत पर है अनोखा अजाब। खुश हो जाओ, खुश हो, जब अनोखा अजाब है इनकार पर तो फिर इकरार पर अनोखा सवाब मिलेगा। इसलिए मासूम फरमाते हैं हमारी विला में तुम्हें वो मिलेगा जिसका तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। बात लंबी है, अशरी में मौजूद छोट छोटी बात लंबा ना करें, ये अम्र फिर किसी वक्त बताएंगे इंशाअल्लाह। यही समझ लें वो अम्र इन 14 का मानने का, 14 को मान लेंगे। अच्छा, इन्होंने नबियों ने क्या कहा, इनको मानो, 14 को मानो, 14 को, यार कुछ क्या सही कह रहे हैं, कहते थे 14 को मानो, 14 को मानो, 14 को मानो, इनके माने बगैर कुछ नहीं होगा। सुनो, फिर कहते थे नबी रसूल यही कहते थे इन 14 को मानो। सुनो, जब तक हमने इन 14 को नहीं माना हमें नबूवतें नहीं मिली।
सब फिर ज्यादा मेरा हो जाए, पर मेरे खाली बसाए दौर का पानी आगे थोड़ा। एक नौजवान आया, क्या आया रसूल खुदा अलैहिस्सलाम इस दुनिया से गए हुए 30 दिन अभी बैठे हुए थे, 40 दिन का मस्जिद में बैठे हुए। वो आया, उसने कहा कि भाई मेरा बाप बीमार हो गया था तो उसे बोलने की तकलीफ हो गई, बोल नहीं सका। उसने 3 लाख दीनार नहीं दिरहम उसने कई घर में दफन किए हैं, आप बता दें। समय जल्दी भी है ना, आइए या नहीं? जानू आ रही ठीक हो गया। आके कहा कि आपको भी पैसे देंगे, पेट्रोल माल में भी मैं चालू। उन्होंने कहा मुझे मालूम नहीं। फिर किसी और से पूछा, उन्होंने फरमाया मालूम नहीं। आखिर उसे चिल्ला के कहा मैं यहूदी हूँ, किससे जाके दीन पूछ। सलमान फारसी ने कहा आओ हमें दीन के पास से लेके चलते अमीर मोमिन के पास। आते ही उसे सारे बैठे हुए वो ठीक है सरकार अमीर मोमिन के सामने जब जवान आया, उसने सरकार अली को अमीरुल मोमिन कह के सलाम किया। उन्होंने पीछे वालों ने उसका दामन पकड़े हुए कहा इनको तो नाम लेके सलाम किया, इन्हें अमीरुल मोमिन क्यों कहते? अभी तो आप मदीने में खुद ही तो कह रहे थे कि अली गदीर पर अमीरुल मोमिनीन जनाब अली ने फरमाया क्या बात है? उन्होंने कहा मौला मेरा बाप ऐसे मर गया था, 3 लाख दिरहम उसने वहां कहीं छुपाए थे घर में, वो मर गया, मैं पूछने आया हूँ। जनाब अली ने फरमाया तुझे जरूरत है, मैं कुर्बान हो जाऊं, ये है जिसे इमाम कहते हैं। आपको जरूरत है? उसने कहा मौला बहुत जरूरत है। सरकार ने फरमाया बता मैं भी सकता हूँ, बेहतर है तू अपने मरे हुए बाप से खुद पूछ ले। ऐसे इमाम मानो खुद तो रहे उसे तो खोट हो गए। सरकार ने फरमाया मैं पूछवा सकता हूँ तभी होगा। उसने कहा मौला ठीक है। सरकार ने रुख का चमड़ा मंगवा के रुख का लिखा, अल्लाह से मंगवा पे मैंने गोल नहीं बना लिखने वाले को मंगवा के मैंने गोल उसे दायरा बना दिया। समझदारी भी है। जनाब अली ने कुछ थोड़ी सी तहरीर लिखी, लेके फरमाया जवान ये ले लो, तुम्हें वादी यमन में एक वादी बरगूद है, वहां जाना होगा। उसने कहा यमन तो बहुत दूर है। बोला मैं बाप को दफन यही जन्नतुल बकी में किया था, वहां कैसे चला गया? पर मैं उसी से खुद पूछ लिया। जल सवेरा दे रही है उसी से पूछो। रुका ले लिया, फरमाया जब उसने रुका पकड़ लिया तो कहता बोला किराया नहीं है। किराया सही वो तो सारे बड़े पैसे न, पहले जमाने की बात हो रही, एक पैसे दूध होता था, 1 पैसे। मौला मेरे पास किराया नहीं है, मेरे सामने उस किराए के बना घबरा गई। जन्नतुल बकी के बाहर जाकर इसी हवा से कहना अली उल अम्र का हुक्म है यमन पहुंचा दे। क्या कहने वहां जाना पहुंच जाएगा। वहां पहुंच के ये खुशखबरी नहीं है तो क्या चिंता करो, अहमियत पैदा होती है।
وہاں جا کے پھر ہوا سے کہنا تجھے مدینے پہنچا دے، تیرا کوئی خرچہ نہیں ہوگا، خوش ہو۔ لیکن وہ باہر گیا، یہ جتنی گئے ہوئے تھے واپس آئے نہیں، کہتے ہیں یہاں کل سویرے سویرے آنا، پتہ کریں گے کہ گیا بھی ہے یا نہیں۔ صبح سویرے وہی آ کے انہوں نے دستک دی تو وہی لڑکے نے دروازہ کھولا، سرکار علی کے گھر جب مہمان خانے دستک دی تو اسی لڑکے نے جب دروازہ کھولا تو انہوں نے کہا گیا نہیں تو کہتا میں ہو کے آ گیا۔ ان ہاتھ ہولا رکھنے ہیں، ہولا میرے کہنے کوئی مشکل بات نکل گئی ہو گیا میں اے جناب جو ہی انہوں نے کہا کہ یہ انہوں نے کہا ہمیں بتاؤ کیا ہوا۔ جیسے میں واقعے ہم پڑھتے ہیں نا، واقعے میں نیکی نکالنی ہے، نیک پھر پڑھنا نہیں دیکھنا ہے کہ بات ہو کیا رہی ہے، یہ پڑھنا ہے تو جو آپ پڑھتے ہیں وہ علی بارہ تو لے لانا عبادت ہوتی ہے وہاں کے لیے۔ اچھا پھر یہ ہوا پتا اس نے کہا نہیں میرا امام آئے گا تو میں بتاؤں گا، خدا گواہ ہے، اس کی ترجمہ ساکبہ پہلی جلد میں ہے، جو جناب علی آئے گا آئے یہ اٹھ کے جناب علی کے قدموں پہ ساتھ رکھ کے چوم چوم کر خدا گواہ ہے یہ لفظ کہتا ہے اے علی آقا مجھے خبر ہی نہیں ہے میں تجھے کیا کہوں۔ علی سمجھنا ہے آلہ کیسے باتیں بہت لمبی ہیں، یہ آخری بات چھوٹی سی ہے۔ گیا اور جا کر مولا میں وہاں گیا، باہر کھڑا ہو کے میں نے ہوا سے کہا جمن میرے امیر علی آقا کا حکم ہے جمن پہنچا دے، تیری امامت کی قسم پہنچا دے۔ میں نے بعد میں کہا کھڑا جمن میں کوئی دیکھا یا درجان کا سرکار کا نام لینا، ایک دروگا وادی برہو سامنے آیا، میں نے سرکار آپ کا رکا پیش کیا، اس نے چوما چوم کے کہا دیکھ بات کو ابھی میں لے آیا، میں کھڑا ہو لبھی ویسا نہیں کریں پریشان کھڑا جب ہو گیا دیکھا لے آیا جس کے گلے میں زنجیر کالا شخص، جو ہی باپ نے بیٹے کو دیکھا اس نے کہا وہ تو جہنم میں کیسے آ گیا؟ میں نے غلطی کی ہے، ہاتھ ہولا مجھ سے ہو گئی، تو ابھی پہلے جو کچھ تجھے کہنا بعد میں پہلے علی علیہ السلام کی ولایت کا اقرار برہوت نے اسے پورا کلمہ پڑھا کے علی ولی اللہ کہلا کے مومن بنا کے کہتا اب میں راضی ہوں، مجھ سے غلطی ہو گئی، تو ٹھیک ہو جائے، تو ابھی یہودی تھا نا، مومن ہو گیا، مومن ہو گیا، دلائل امامت میں اس کی تشریح ہے۔ اچھا مومن جب ہو گیا تو اس نے کہا بابا تجھے دفن میں نے کیا تھا وہاں جنت البقیع میں، یہاں کیسے وادی برہوت میں کیسے آیا؟ اس نے کہا بیٹا سن، تبھی تو میں نے اقرار ولایت علی تو سے کروا لیا، جس نے علی کی ولایت کے بغیر جو بھی اقرار کے اس دنیا سے چلا گیا ہے وہ کہیں بھی دفن ہو جس نے مان لیا وہ وادی سلام میں لایا۔ اسی علی کی بیٹیاں برہنہ سر بازار کوفہ میں لائی گئی، آئی نہیں، مرحومہ بیوی کے سال استوار کے مہینے سے لائی گئی، آئی نہیں، اور ان کے لے جانے کا مسجد حنانہ سے رسول خیر کے
عجیب انداز سے یہ معلوم لے کے گئے عین بازار میں. جب سیدہ پاک کی سواری آئی نا عین بازار میں, بیویوں نے اپنے سر گھٹنوں میں رکھے اور بیویوں کے ہاتھ پیچھے بندھے ہوئے. اسیر کہتے ہیں آگے ہاتھ. جب بیویوں نے 11 محرم کو وہاں ماتم کیا, ہاتھ پیچھے باندھ دیا پیچھے. اس وقت کسی بدبخت نے اشارہ کر کے کہا حاضری زینب بہت بڑا جملہ ہے. اللہ اکبر. لوگوں آؤ دیکھو علی کی بیٹی زینب. جب یہ جملہ کہا نا اس وقت بعد بیوی نے گھٹنوں میں سر رکھے ہوئے اور کوہنیوں ایسے کے دھگا بنا کے بیوی نے کہا سجاد یہ اشارہ سنا تو نے؟ خدا گواہ میرے امام کی آنکھوں کا رنگ بدل کے میرے امام نے فرمایا بدل کے فرمایا صرف اشارہ سنا نہیں کیونکہ اماں میں نے دیکھا بھی. میری پاک بیوی نے کہا کا امام نے کیونکہ اماں اذن الہی ہے آپ کے خطبے سے دین محفوظ ہو جائے. بی بی پاک نے اسی طرح سر گھٹنوں سے نہیں اٹھایا, اسی طرح خطبہ پڑھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ کہہ کے بیوی نے آہستہ سے کہا اسکتو یا اہل الکوفہ, کوفے والوں خاموش. لاکھوں کا مجمع خاموش ہو, ایک دو نہیں لاکھوں کا مجمع. جب خاموش ہو گیا بیوی نے خطبہ پڑھنا شروع کیا. تھوڑی سی آواز جب بلند ہوئی جناب علی کا ایک صحابی کھڑا ہے نابینا جس کا نام عبداللہ ابن عفیف ہے. یہ جنگ جمل میں ساتھ دیا تھا جناب علی. جب تیروں کی بارش آئی ایک تیر اس کی آنکھ میں لگا, تیر آنکھ ضائع ہوگی, اوروں کی بھی لگی, اس کی ایک آنکھ ضائع ہوئی. پھر ایک آنکھ سے جنگ صفین میں گیا اور پھر بارش آئی تیروں کی, دوسری آنکھ بھی ضائع ہو گئی. یہ کہتا ہے یہی عبداللہ کہتا ہے جب ہم گھر واپس گئے نا جن کو تیر لگا تھا کبھی مانا سننے والے ہیں جناب علی ایک ایک کو بلا کے آنکھیں دینے لگے اور کہوں میں عبداللہ کہتا ہے جب میں گیا میں نے کہا مولا مجھے بھی تیر لگے ہیں. علی آقا روتے روتے کھڑے ہو گئے. سمجھ گئے ہوں گے میری بات. اجرکم اللہ. پھر بیٹھے پھر کھڑے ہو کے رو کے فرمایا عبداللہ تجھے آنکھیں نہیں دیں. سیدہ سے قبول فرمایا اللہ اجرکم اللہ. یہ عبداللہ کھڑا. جب پاک بیٹی کی آواز بلند ہوئی نا چلا کے کہتا ہے کوفے والوں علی کا بھایا. انہوں نے کہا تجھے کیسے معلوم ہوا؟ کہتا ہے یہ آواز بھی جناب علی کی ہے, یہ علم بھی جناب علی کا ہے. علی تو اس دنیا میں نہیں ہے, کسی نے نہیں بتایا. وہ جو بچی تھی نا اس کو لے کے آئی تھی وہ کہتی ہے بابا کریم کا میں دیکھ رہا ہوں. دوڑتی ہوئی بچی گئی پاک بیوی کو دیکھ کر نا دوڑ کے آ کے لپٹ کے کہتی ہے بابا خطبہ دینے والا مرد نہیں. میرے خیال میں بابے مسائل ہے ایک مستور ہے جو خطبہ دے رہی چلا کے کہتا ہے ابھی سے شریعت بدل گئی ہے. کہتا ہے بچی نے کہا بابا اس کے سر پہ چادر نہیں, منہ پہ تماشے مارے. بابا اس کے ہاتھ بندھے ہوئے. یہ کہہ کے کہا اچھا جلدی کر مجھے اس کی بیوی کے قریب لے چل, میں پوچھوں جناب علی سے تیرا کوئی رشتہ ہے؟ یہ علم رشتے میں ملا ہے یا شاگردی میں ملا ہے؟ اب روایات میں جب گیا نا عبداللہ بیوی کے محمل کے قریب بیوی خود پکڑ رہے ہاتھ باندھ کے کہا بیوی خدا کے لیے بتا جناب علی سے تیرا کوئی رشتہ ہے یا شاگردی میں علم ملا؟ پاک بیوی جانتی ہیں اگر میں نے کہہ دیا نا میں علی کی بیٹی ہوں یہ ہائے کر کے ابھی مر جائے. بیوی نے نام لیا عبداللہ. یہ کہتا ہے یہ بیوی تو میرا نام یہ نام اللہ تعالیٰ کون ہے. آج دیکھا ہے جناب نے کہیں یہ نام ہی مر جائے. فوراً کہا عبداللہ میں شاگردہ نہیں انا زینب بنت علی, میں علی کی بیٹی
میری آنکھیں یہ مرحومہ مغفورہ کے روح کو صاف فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما، صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، برائے سال ثواب سورہ فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔